ہمارے اس وقت معروضی حالات ہیں اس کے پیش نظر آج سے تحریک صراط مستقیم کے زیر اہتمام جتنے بھی ہمارے مدارس برانچز ہیں ان سب میں چھٹیاں کی جا رہی ہیں، با دل نخواستہ حالات کے تناظر میں جس طرح کے وبا کا مسئلہ بنا ہوا ہے، مرکز صراط مستقیم تاج باغ میں، جامعہ جلالیہ رضویہ مظہر الاسلام داروغہ والا میں، اس کے علاوہ جتنے ہمارے شعبہ جات ہیں، مسجد الرحیم پر یا بیدیاں روڈ میں جو مرکز صراط مستقیم ہے، گوجرا والا میں یا دیگر شہروں میں، ملتان میں، سارے جو مراکز ہیں تحریک صراط مستقیم کے، جو ان میں چھٹیوں کا باقاعدہ اعلان کیا جا رہا ہے، اس کے ساتھ جو ہمارا اجتماع آل پاکستان سنی کانفرنس جس کا انعقاد 21 مارچ کو ہونا تھا، اب نقل و حرکت اور سفر کے لحاظ سے بھی حالات اتنے ٹائٹ ہو چکے ہیں کہ اس کا انعقاد بہت مشکل ہو چکا ہے کہ لوگ کس طرح ان کی آمد ہو سکے اس کی، تو ہم نے پھر 12 اپریل کا اعلان کیا ہے، اللہ کرے سب کو سلامتی اور عافیت رب ذوالجلال عطا فرمائے، ملک کو استحکام عطا فرمائے، اور یہ جو کرونا کا وائرس ہے اللہ اس کو دور فرمائے، امت مسلمہ کو اس سے محفوظ فرمائے، تو 12 اپریل کو انشاءاللہ پھر آل پاکستان سنی کانفرنس کا انعقاد کیا جائے گا۔ ویسے انشاءاللہ جو ہمارا نیا تعلیمی سال ہے رمضان المبارک کے بعد 10 شوال بدھ کو 3 جون کو شروع ہوگا۔ عید و رسالت کا نعرہ دنیا میں لگانے نکلے ہیں، اللہ